उनसे भी डिस्कस इंतजामिया और दूर दराज से आए हुए मेरे अजीज भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों और मेरी बहनों, मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप दूर दराज से यहाँ तशरीफ लाए और ऐसे लगता है कि आज सारा आज़ाद कश्मीर के नुमाइंदे यहाँ मुजफ्फराबाद में उमड़ आए हैं और ये मेरी हौसला अफजाई भी है। और यकीनी तौर पे मैं आज सिर्फ किसी रियासत का नहीं, किसी सूबे का नहीं, बल्कि आज़ादी के बेस कैंप के सदर का मैंने हलफ उठाया है। कैपिटल वन टीवी की वीडियोस देखने के लिए आज ही चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिए, हमारा फेसबुक पेज लाइक और फॉलो कीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। ये मुझे चीज याद कराती रहेगी कि मेरी पहली और आखिरी तरजीह कश्मीर की आजादी है इंशाअल्लाह। साहब ने भी मेरे से वादा किया है कि उनका बड़ा एक वसी तजर्बा है कि वो इस सिलसिले में मेरी रहनुमाई फरमाते रहेंगे। ये अगस्त का महीना है और आज से ठीक 2 साल और 20 दिन पहले मकबूजा कश्मीर की जो एक खसूसी हैसियत थी उसको खत्म करने के लिए भारत ने आर्टिकल 370 और 358 को एग्रीमेंट किया। लेकिन मैं मकबूजा कश्मीर के अवाम को यकीन दिलाता हूँ कि अब पूरी दुनिया अब ये समझ चुकी है कि भारत वहां पर जबर के जरिए, दरिंदगी के जरिए वहां पर जो 1.5 करोड़ कश्मीरी अवाम है उनको दबाना चाहता है। मैं उन्हें यकीन दिलाता हूं कि इंशाअल्लाह ताला आप आजादी के बेस कैंप से आवाज उठेगी और भारत नहीं दबा सकेगा। मैं आज भारत को भी बताना चाहता हूं कि वो अफगानिस्तान के हालात से सबक सीखे कि कोई मुल्क जबर के जरिए, कोई मुल्क दरिंदगी के जरिए दूसरी कौम को ज्यादा देर दबा नहीं सकता। ये मसाले बहुत मौजूद हैं। बरतानी साम्राज्य ने भी ये कोशिश की कि भारत को, उस वक्त की भारत को दबा सके, इंडिया को दबा सके, लेकिन 2 साल हुक्मरानी के बाद ब्रिटिश इंपीरियलिज्म को भी यहां से जाना पड़ा। अफगानिस्तान में सोवियत यूनियन ने जबर के जरिए दबाने की कोशिश की। सोवियत यूनियन रूस बन गया और सोवियत यूनियन का शराजा बिखरा और वो उसके पड़ोस में था अफगानिस्तान के, उसको भी जाना पड़ा। और आप अमेरिका जो कि सुपर पावर है उसको भी अफगानिस्तान से जाना पड़ रहा है और वहां के लोगों की इंशाअल्लाह ताला हुकूमत कायम होने वाली है। इसका भारत को भी सबक सीखना चाहिए कि वो अपनी 9 लाख फौज के बरसरे दुपहर होने से
مقبوضہ کشمیر کے عوام کو اپنے توپ و تفنگ سے زیادہ دیر ان کے جذبہ حریت کو نہیں دبا سکے گا. اور میں انشاءاللہ تعالی اپنی کوششیں جاری رکھوں گا. میں آزاد کشمیر کا 5 سال وزیر اعظم رہا. میں آزاد کشمیر کا 5 سال قائد حزب اختلاف رہا. اور یہ اللہ تعالیٰ کی خصوصی عنایت ہے. آپ لوگوں کی ایک مجھ سے محبت ہے اور کہتے ہیں حکومت ہونا بھی بڑی بات ہے لیکن لوگوں کے دلوں پر حکومت کرنا صدر کے مقصد پر بتایا ہے. انشاءاللہ میں اس عہدے کے ساتھ بھی بھرپور انصاف کروں گا. میں جہاں کشمیر کی آزادی کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھوں گا وہاں پر آزاد کشمیر میں بہتری لانے کے لیے آزاد کشمیر کو ایک ماڈل اسٹیٹ بنانے کے لیے بھی اپنا بھرپور کردار ادا کرتا رہوں گا. آزاد کشمیر میں بے شمار پوٹینشل ہے. یہاں پر ہائیڈرو بھی ہے, سیاحت بھی ہے, پریشر سٹونز بھی ہے, دیگر بے شمار چیزیں ہیں. اور ہم انشاءاللہ یہ ہماری آنے والی حکومت یہ کوشش کرے گی کہ ہم آزاد کشمیر کو اقتصادی طور پر خود کفیل کریں. میں 2-3 چیزیں کہوں گا جو آنے والی حکومت کو میرا مشورہ ہے کہ وہ 6 ماہ کے اندر پوری کرنے کی کوشش کرے. کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ اقتدار نچلی سطح تک منتقل ہو اور وہ اسی صورت میں ہو سکے گا جبکہ آزاد کشمیر میں بلدیاتی الیکشن کرائے. اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ 6 ماہ کے اندر آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ میں جانتا ہوں کہ یہاں پر بے شمار لوگ جو ہمارا اوورسیز کشمیر ڈائسپورا ہے ان کے نمائندے بھی آج یہاں اس حلق میں خصوصی طور پر آئے ہوئے ہیں. اس لیے میں یہ اسمبلی کے تمام اسٹیک ہولڈر سے کہوں گا کہ اوورسیز کشمیریوں کو ووٹ کا حق دیا جائے. اور اس کے لیے جو آخری بجٹ اسپیچ ہوئی تھی اس میں نے تجویز دی تھی اور اس وقت کے قائد عوام نے اس پر تائید کی تھی لیکن کمی وقت کی وجہ سے ہم پچھلے الیکشن میں کشمیریوں کو ووٹ کا حق نہیں دے سکے تھے. تو اب جبکہ میں یہ کہوں گا کہ مسئلہ کشمیر کو سب سے زیادہ جو ہمارے بیرون ملک کشمیری ہیں بالخصوص برطانیہ, امریکہ اور یورپ اور دیگر جگہوں پہ انہوں نے ہی اٹھایا ہوا ہے. اور جب ان کو آزادی کے بیس کیمپ میں ووٹ کا حق ہوگا تو اس وقت وہ اور زیادہ انوالو ہوں گے.
آزاد کشمیر کے معاملات میں بھی انوالو ہوں گے، انویسٹمنٹ ہمیں چاہیے اس میں بھی انوالو ہوں گے۔ تو اس لیے میں موجودہ قائد ایوان، قائد حزب اختلاف اور تمام ممبران سے کہوں گا کہ اس پر لیجسلیشن کر کے اوورسیز کشمیریوں کو جو ووٹ کا حق ہے وہ دے۔ اور آخری بات، جب میں اقتدار نچلی سطح تک دینے کی بات کرتا ہوں تو صرف بلدیات نہیں، ہم نے اقتدار نوجوانوں تک پہنچانا ہے۔ کہ اسمبلی پاکستان اور وہاں کے صوبوں کے تناسب کے لحاظ سے خواتین کی اسمبلی میں سیٹیں فوری طور پر بڑھائے تاکہ خواتین کی نمائندگی کرتے ہوئے بہتر طور پر کام کر سکیں۔ تو میں آخر میں آپ تمام ساتھیوں کا، دور دراز سے آنے والے ساتھیوں کا، اور آپ ہمارے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم مقبوضہ کشمیر کی آزادی اور آزاد کشمیر سے کرپشن، غربت کے خاتمے کے لیے کام کر سکیں۔ कैपिटल वन टीवी की वीडियोस देखने के लिए आज ही चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए, हमारा फेसबुक पेज लाइक और फॉलो कीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।